الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مخارج کا سبق دیکھتے ہیں. کہتے ہیں جسے مخارج صحیح ادا کرنے آ گئے اور نون ساکن کے رول آ گئے سمجھو اسے تجوید آ گئی. تو یہ جو سبق ہے مخارج کا بہت ہی امپورٹنٹ ہے, تو آپ اس میں زیادہ محنت کریں اور ہمیشہ میں یہی کہوں گی کہ پریکٹس کریں, زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں, کیونکہ جو تجوید ہے وہ صرف تھیوریٹیکل نہیں ہے, اس کے لیے پریکٹس بہت ضروری ہے. جیسے ہم نے ارکان میں پہلے ہی پڑھے تھے کہ اس کے ارکان میں سے ایک رکن یہ ہے کہ اس کی زبان سے کثرت سے تکرار ہونی چاہیے. تو ہم دیکھتے ہیں مخارج کا مطلب کیا ہے. مخارج یہ مخرج کی جمع ہے اور اس کا روٹ ورڈ ہے خاراج, خرج, خرج یعنی نکلنا, تو خارج ہونا, نکلنا. تو ظاہر ہے جب ہم تجوید کے رول پڑھ رہے ہیں تو اس کا مطلب حروف کے نکلنے کی بات چل رہی ہے. تو لغوی معنی دیکھتے ہیں اس کا, نکلنے کی جگہ کو مخارج کہتے ہیں. تو یہ حروف جہاں سے نکلتے ہیں اس جگہ کو ہم مخارج کہیں گے, اور اس کی اصطلاحی معنی ہے کہ وہ جگہ جہاں سے حروف نکلتا ہے تو اس جگہ کو ہم مخارج کہیں گے. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں عام مخارج کون سے ہیں. تو یہ میجر پارٹ ہیں جو پانچ ہیں, تو ان پانچ میجر پارٹ سے مخارج ادا ہوتے ہیں. ہم انشاءاللہ ایک ایک کر کے دیکھیں گے. سب سے پہلے ہم جوف دیکھیں گے, یہ ایک جوف, پھر حلق, پھر اس کے بعد شفتان پہ آئیں گے, پھر خیشوم اور پھر لسان. اس سبق میں ہم صرف جوف کے بارے میں دیکھیں گے. جوف کا مطلب کیا ہے؟ جوف کا مطلب ہے کہ جو منہ کا خالی حصہ ہے وہاں سے لے کر سینے کے خالی حصے تک کی جگہ کو جوف کہتے ہیں. تو اس سے بھی کچھ لیٹرز نکلیں گے, وہ کون سے ہیں وہ انشاءاللہ ہم ابھی ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں. اس سے تین نکلتے ہیں, تین حروف آئیں گے, الف مدہ, واو مدہ اور یا مدہ. ایک ایک کو ہم پہلے دیکھتے ہیں, الف مدہ کیا ہے, واو مدہ کیا ہے اور یا مدہ کیا ہے. سب سے پہلے آتے ہیں الف مدہ کی طرف. الف مدہ کیا ہے؟ تو الف مدہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ الف سے پہلے اگر کسی بھی لیٹر پہ, کسی بھی حرف پہ فتح آ جائے تو اسے الف مدہ کہیں گے. اور الف کا مطلب کیا ہے؟ الف کے اوپر کچھ بھی, کوئی بھی حرکت نہیں ہونی چاہیے یا ساکن بھی نہیں ہونا چاہیے تو وہ الف کہلائے گا, ادروائز اسے ہم حمزہ کہیں گے. تو الف سے پہلے اگر کوئی بھی لیٹر مفتو آئے تو وہ الف مدہ ہوتا ہے. تو یہ جو میں نے ایک ایگزامپل یہاں لکھی ہوئی ہے, بے, تو بے ہم کہتے ہیں اسی وقت ہم وہ اورل کیویٹی ہماری جو ہے, ہماری جو خالی منہ کی جگہ ہے وہیں سے وہ آواز آئے گی, بے. پھر واو مدہ, واو مدہ کیا ہے؟ اگر واو ساکن سے پہلے دمہ آ جائے تو اسے واو مدہ کہیں گے. یہاں پر ضروری ہے کہ واو ساکن ہو, اگر واو ساکن نہ ہو تو یہ واو مدہ نہیں ہوگا. تو واو ساکن سے پہلے اگر دمہ آئے کسی حرف پہ تو وہ واو مدہ ہوتا ہے. جب ہم کہیں گے بو تو وہ آٹومیٹیکلی وہاں سے جو منہ کا خالی حصہ ہے وہیں سے ادا ہوگا. اور پھر دیکھتے ہیں یا مدہ, تو یا مدہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یا ساکن سے پہلے اگر کسی بھی حرف پہ, کسی بھی لیٹر پہ زیر آئے, کسرہ آئے تو وہ یا مدہ ہوتا ہے. تو اس کو بھی ہم کہیں گے بی, بی.
تو یہ بھی اورل کیویٹی جو ہماری ایک خالی منہ کا حصہ ہے وہیں سے ادا ہو رہا ہے. اب ایک ساتھ ہم دیکھتے ہیں الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ. یہاں دیکھیں الف خالی ہے، اس کے اوپر کوئی بھی حرکت نہیں ہے، یا تو یہ ساکن بھی نہیں ہے. تو الف سے پہلے اگر کسی حرف پہ فتح آ جائے تو وہ الف مدہ ہوگا، واو ساکن سے پہلے اگر دمہ آ جائے تو وہ واو مدہ ہوگی، اور یا ساکن سے پہلے اگر کسرہ آ جائے تو وہ یا مدہ ہو جاتا ہے. تو یہاں دیکھیے یا ساکن ہونا چاہیے، واو ساکن ہونا چاہیے، لیکن الف خالی ہے. الف خالی کا مطلب ہی ہے کہ یہ الف ہے، یہ حمزہ نہیں ہے. تو اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ بے، بو، بی. تو آٹومیٹیکلی ہم اس کو کھینچ رہے ہیں، تو کھینچنے کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مد. تو اس لیے ان حروف کو، ان تینوں حروف کو مدیا بھی کہتے ہیں. اور دوسرا اس کا نام ہے ہوائیا. کیوں اسے ہوائیا کہتے ہیں؟ تو اس سے ہوائیا اس لیے کہتے ہیں کہ ان حروف کا مخرج ہوا پہ ختم ہوتا ہے. جب ہم کہیں گے بے تو یہ ہوا پہ ختم ہو رہا ہے، بو، بی آپ کہہ کے دیکھیں تو وہ ہوا پہ ختم ہو رہا ہے، اس لیے اس کو ہوائیا بھی کہتے ہیں. اور تیسرا اس کا نام ہے جوفیا. اب جوفیا اس لیے کہتے ہیں کہ یہ جوف سے نکلتا ہے. جوف جو اورل کیویٹی، جو منہ کا خالی حصہ ہے، وہاں سے ادا ہوتا ہے. اس لیے اس کے تین نام ہیں، تینوں کا مطلب ایک ہی ہے، کیا الف مدہ، وا مدہ اور یا مدہ. تو اس کو مدیا بھی کہتے ہیں، ہوائیا بھی کہتے ہیں اور جوفیا بھی کہتے ہیں. لیکن یہ تینوں میں ایک کنڈیشن ہونی چاہیے کہ الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ کے بعد کوئی بھی حرف ایسا نہیں ہونا چاہیے جو ساکن ہو، جس پہ سکون آتا ہو. اگر اس کے بعد کسی بھی حرف پہ سکون آئے یا تشدید بھی آئے، تو تشدید میں ویسے بھی سکون ہی ہوتا ہے، تو تشدید یا سکون آئے تو یہ پھر الف مدہ، وا مدہ یا مدہ نہیں کہلائیں گے. تو یہ ایک کنڈیشن ہوتی ہے. پھر ہمیں ایک امیج دیکھتے ہیں، اس میں دیکھیں الف مدہ. الف مدہ جب ہم ادا کریں گے تو کیسا ہوگا؟ بے، یہ جو خالی حصہ ہے منہ کا وہیں سے ادا ہوگا، بے. جب واؤ مدہ کہیں گے تو یہ پھر سے وہی آواز آئے گی، بو، کہ یہاں خالی حصے سے ہی ادا ہو رہا ہے. اور پھر بی، تو یہ خالی حصے سے ادا ہو رہا ہے. تو تینوں کے لیے جوف ہی اس کا مخرج ہوگا. تو مخرج تو ایک ہی ہے، تو تینوں کا بھی ایک ہی مخرج ہے، وہ ہے جوف. تو اس لیے اس کا مخرج ایک ہوگا، لیکن اس سے تین حروف نکل رہے ہیں جوفیاں سے. وہ کون سے ہیں؟ الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ. ہم تھوڑی سی پریکٹس کرتے ہیں. جب میں پڑھوں تو آپ میرے پیچھے پڑھیں، میرے پیچھے پریکٹس کریں، اور گھر میں بھی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں. تے، تو، تی، جے، جو، جی. میں نے دو ہی لکھے ہوئے یہاں پر، تا اور جیم کا، اور آپ اور بھی اس میں کر سکتے پریکٹس. اور قرآن میں جو دو ایگزامپل ہیں اس کی میں نے لکھی ہوئی ہے یہاں پر، کہ اس میں سارے مدار ہے، الف مدہ بھی آ رہا ہے، واو مدہ بھی آ رہا ہے، یا مدہ بھی آ رہا ہے. تو یہاں دیکھیں یہ واو ساکن ہے، تو واو ساکن سے پہلے دمہ آ گئی تو یہ ہوگی واو مدہ. تو اس کو ہم نوں کریں گے، نوں نہیں، صرف نوں کر کے چھوڑیں گے نہیں، بلکہ دو کاؤنٹ اسٹریچ کریں گے، یعنی جیسے دو انگلیاں بند کریں اور آہستہ سے ان کو ایک ایک کر کے کھولیں. جتنا ٹائم لگتا ہے تو وہ ٹائم کے لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ دو الف کے برابر ہم اسٹریچ کر رہے ہیں، کھینچ رہے ہیں. تو یہاں پر دیکھیں نوں، تو یہ واو مدہ ہو گیا، واو ساکن سے پہلے دمہ آئی. پھر یہاں دیکھیں یا مدہ ہے. کیوں؟ کیونکہ یا ساکن سے پہلے کسرہ آ رہا ہے، تو یہ جو کسرہ آ رہی اس کی وجہ سے یہ یا مدہ ہو گئی. تو اس کو ہم کہیں گے ہی، ہی، تو یہاں پر یا مدہ ہو گئی. پھر اس کے بعد دیکھیں الف مدہ آ رہی ہے یہاں پر،
الف سے پہلے فتح آ گئی تو یہ الف مدہ ہوگی ہا. اور آپ نوٹس کر رہے ہوں گے کہ یہ جو واو مدہ یا مدہ اور الف مدہ کے بعد کوئی بھی ہمیں حرف ایسا نہیں دکھ رہا ہے کہ جس سے سکون ہو. جیسے یہاں پر واو مدہ کے بعد دیکھیں کہ یہ ہا آ گئی, ہا کے نیچے کسرہ ہے, سکون نہیں ہے. یا مدہ کے بعد یہ ہا آ گئی, اس کے اوپر فتح ہے, اس پہ سکون نہیں ہے, تو پھر یہ ہم کہیں گے کہ یہ یا مدہ ہو گئی, یہ واو مدہ ہو گئی. تو نوحیہا نوحیہا. پھر دوسری ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں, اس میں بھی تینوں آپ کو ملیں گے, الف مدہ, واو مدہ اور یا مدہ کی مثال. جیسے یہاں پر دیکھیں واو ساکن سے پہلے دمہ آ رہی ہے تو یہ ہوگا واو مدہ, تو اس کو واو مدہ کہیں گے, اس کو کہیں گے او. پھر یہ یا مدہ دیکھیں, یا ساکن سے پہلے کسرہ آ رہی ہے اس لیٹر پہ تو یہ ہوگی یا مدہ زی. اور پھر الف مدہ یہاں پر آ رہی ہے, الف سے پہلے فتح آ رہی تو یہ ہوگی الف مدہ نے اوزی نے. ہو کہ آپ بھی میرے پیچھے پیچھے ریپیٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ آپ پریکٹس کرتے رہیں. ابھی آپ کے لیے ہوم ورک یہ ہیں کہ قرآن میں سے پانچ پانچ حروف الف مدہ کے, واو مدہ کے اور یا مدہ کے ڈھونڈ کے نکالیں, لکھیں, پریکٹس کریں اور بڑے بڑے قاریوں کی قرائت بھی سنیں اور نوٹس کریں کہ یہ یہاں پر کیوں کھینچ رہے ہیں, یہاں پر کون سا مدہ آ رہا ہے, یا جو بھی الف مدہ, واو مدہ, یا مدہ, اس کو نوٹس کریں کہ اس کے بعد کوئی حروف پہ سکون آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے. اور زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں, اور ہو سکے تو اگر آپ کے نزدیک کوئی تجوید پڑھانے والا ہے تو ان کے پاس جا کے سیکھیں, کیونکہ تجوید پریکٹیکلی ہے اور تھیوری صرف میں سمجھا سکتی ہوں یہاں. اور ہمیشہ دعا کریں اللہ سے, انشاءاللہ اللہ آسانی کرے گا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد اللہ الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.